بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قابل احترام ناظرين، سلسلة فتاوى إسلامية كا یہ پانچواں درس، آج کے دن جو یہ سوال پیش کیا جا رہا ہے، اس سوال کو سعودی عرب کی فتویٰ کمیٹی سے پوچھا گیا. سوال ہے، قیامت کے دن لوگ اپنی قبروں سے کس طرح اٹھیں گے؟ انبیاء، افتاب اور ابدال کس طرح اٹھیں گے؟ اور سب سے پہلے کس کو لباس پہنایا جائے گا؟ سعودی عرب کی فتویٰ کمیٹی کی جانب سے جواب دیا گیا کہ قیامت کے دن اللہ تعالی لوگوں کو ان کی ریڑھ کی ہڈی سے دوبارہ پیدا فرمائے گا. اس سے لوگ ٹھیک اپنی شکل و شباہت میں اسی طرح پیدا ہوں گے جس طرح دانے سے کھیتی اور گٹھلی سے کھجور پیدا ہوتی ہے. پھر وہ اپنی قبروں سے برہنہ، بالکل برہنہ پاؤں، برہنہ جسم اور غیر مختون حالت میں اس طرح نکلیں گے گویا بکھری ہوئی ہڈیاں ہوں، اور بکھری ہوئی پتنگے، اور وہ راہ حشر سے ناواقف نہ ہوں گے، بلکہ بھٹ تیتر سے بھی اپنی منزل کے بارے میں زیادہ آگاہ ہوں گے، انجان نہیں ہوں گے وہ، اور قبروں سے نکل کر اس طرح دوڑیں گے جیسے شکاری شکار کے جال کی طرف دوڑتے ہوں. سب سے پہلے ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر شک ہوگی، سیقہ سے افاقہ بھی سب سے پہلے آپ ہی کو ہوگا. قبروں سے اٹھنے کے بعد جن لوگوں کو سب سے پہلے لباس پہنایا جائے گا وہ خلیل الرحمن حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ہے. اس دن سب لوگ انتہائی گھبراہٹ، انتہائی پریشانی، خوف اور دہشت کی کیفیت کی حالت میں ہوں گے، حتیٰ کہ ہر نبی بھی نفسی نفسی پکار رہا ہوگا. بڑا عجیب ماحول ہوگا. جو شخص بھی القمر، المعارج اور القاریہ جیسی صورتوں میں آیات بعثت کو پڑھے گا تو اس کے سامنے یہ باتیں جو آپ کے پاس یا آپ کے سامنے شیئر کی گئی ہیں، ان باتوں میں سے بہت سی واضح ہو جائیں گی، بہت سی باتیں واضح ہو جائیں گی. اور صحیحین کے اندر جو حدیث ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انکم محشورون حفاتن عراتن غرلا، بلا شبہ تم برہنہ پاؤں، برہنہ جسم اور غیر مختون حالت میں اٹھائے جاؤ گے. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آیت کریمہ پڑھی، کما بدأنا اول خلق نعیدہ وعدا علینا انا کنا فاعلین، جس طرح ہم نے پہلے پیدا کیا تھا اسی طرح دوبارہ پیدا کریں گے. یہ وعدہ ہے جس کا پورا کرنا ہم پر لازم ہے، ہم ایسا ضرور کرنے والے ہیں. فتاوی کمیٹی کی جانب سے سوال کے جواب میں یہ باتیں رکھیں گی، اور یہ بات بھی فرمائی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن سب سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو لباس پہنایا جائے گا، اور میرے ساتھیوں میں سے کچھ لوگ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری ساتھیوں میں سے کچھ لوگوں کو بھائی جانب لے جایا جائے گا، بائیں سائیڈ میں لے جایا جائے گا. یہ تو میرے ساتھی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بولیں گے، میں کہوں گا کہ یہ تو میرے ساتھی ہیں. تو مجھ سے کہا جائے گا آپ کے بعد یہ مرتد ہو گئے تھے، تو میں بھی نیک بندے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی طرح یہی کہوں گا، وَكُنْتُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا مَا دُمْتُ فِيهِمْ، اور جب تک میں ان کے مابین رہا، ان کے حالات کی خبر رکھتا تھا. صحیح ہے، میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی موجود ہے کہ ان الناس
يسعقون يوم القيامة فأكون أول من تنشق عنه الأرض. لو قیامت کے دن بے ہوش ہوں گے, بے ہوشی کی کیفیت میں ہوں گے, اور سب سے پہلے میری زمین شک ہوگی. صحیحین میں یہ روایت بھی موجود ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان الناس يسعقون يوم القيامة فأكون أول من يفيق. لوگوں یعنی قیامت کے دن لوگوں کی حالت کیا ہوگی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لوگ قیامت کے دن بے ہوش ہوں گے, بے ہوشی کی حالت میں ہوں گے, اور میں بھی بے ہوش ہو جاؤں گا. اللہ المستعان, بڑا عجیب ماحول ہوگا, اور سب سے پہلے میں ہوش میں آؤں گا. محترم ناظرین, یہ قبر کی منزل اللہ تبارک تعالی نے جسے اس منزل میں صحیح و ثابت رکھا, یقیناً وہ کامیاب ہو گیا. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو, تمام مسلمانوں کے لیے قبر کی اس منزل کو آسان فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.